بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میرا آپ سے بات کرنے کا مقصد صوبہ سندھ میں کرونا وائرس کے بارے میں آگاہی دینی ہے. سندھ صوبے میں 5 اپریل آج صبح 8 بجے تک 8,931 کیسز ٹیسٹ کیے گئے. ان 8,931 میں سے 881 یعنی 881 پازیٹیو ٹیسٹ آئے. ان پازیٹیو ٹیسٹ کے جو 26 فروری سے شروع ہوئے تھے ان میں ابھی تک 123 افراد ریکور کر کے گھروں کو جا چکے ہیں. اور یہ مجھے بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ کل یہ 24 گھنٹے جو میں نے بتایا آپ کو 4 اپریل صبح 8 بجے سے لے کے 5 اپریل صبح 8 بجے تک 68 نئے افراد اس مرض سے کیور ہوئے ہیں. اور ان 68 افراد کی ڈیٹیل بھی میں آپ کو آگے بتا دوں گا. اس کے علاوہ جو افسوسناک خبر یہ ہے کہ 15 لوگ اس وائرس کی وجہ سے آج صبح 8 بجے تک اپنی جان دے چکے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ٹوٹل 881 میں سے اب 743 افراد کرونا وائرس کے مرض میں مبتلا ہیں سندھ میں. اور ان 743 افراد کی ذرا ڈیٹیل بھی میں آپ کو دے دوں. ان میں سے 380 گھروں میں آئسولیشن میں ہیں, 224 گورنمنٹ رن آئسولیشن سینٹرز میں ہیں, اور تقریباً 139 یعنی 139 مختلف اسپتالوں میں ہیں. ہماری جو اسٹریٹجی ہے اس کرونا وائرس کے مرض جو لوگ پازیٹیو آتے ہیں ان کو ڈیل کرنے کی, وہ ایسا ہے کہ جو لوگ گھروں میں آئسولیٹ ہو سکتے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو کوئی خاص سمپٹمز نہ ہوں یا تھوڑے ہلکے پھلکے سمپٹمز ہوں, اور ان کے گھر میں ایسی سہولت موجود ہو کہ وہ آئسولیٹ ہو سکیں, ہم انہیں گھروں میں رکھ رہے ہیں. اور اسی مد میں 380 افراد گھروں میں ہیں. جن کے گھروں میں یہ سہولت موجود نہ ہو اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اور گھر والوں کو انفیکٹ کر دیں گے, ان کو ہم گورنمنٹ رن آئسولیشن سینٹرز میں رکھتے ہیں. اور 224 پیشنٹ اس وقت ہمارے پاس گورنمنٹ رن آئسولیشن سینٹرز میں, اور باقی 139 اسپتالوں میں ہیں جیسے میں نے بتایا. ہم نے ہر ضلع میں ایک ڈسٹرکٹ ریپڈ رسپانس ٹیم بنائی ہوئی ہے, اور ہر ضلع میں ایڈیکویٹ نمبر کے ممبرز ہیں اس ڈسٹرکٹ ریپڈ رسپانس ٹیم کا. اس ریپڈ رسپانس ٹیم کا کام یہ ہے کہ وہ کرونا پیشنٹس کو آئیڈینٹیفائی کرے, ان کے جو بھی سسپیکٹس ہوں ان کو ٹیسٹ کرے گھروں میں جا کے, اور ٹیسٹ ہونے کے بعد اگر خدا نہ خواستہ ان کا ٹیسٹ پازیٹیو ہوتا ہے تو ان کو ڈسٹریبیوٹ کرے, جیسے میں نے کہا ہوم آئسولیشن, گورنمنٹ کے اسپتال, گورنمنٹ کے آئسولیشن سینٹرز, یا بڑے اسپتال جہاں پہ ان کو زیادہ کیئر کی ضرورت ہو. یہ ریپڈ رسپانس ٹیم میں ہمارے پاس ٹرینڈ لوگ ہیں. میری التجا آپ سب سے یہ ہے کہ آپ اپنے گھروں میں رہیں. خدا نہ خواستہ کسی کو کرونا وائرس کا خدشہ ہے تو وہ گورنمنٹ کے نمبرز آپ سب کو پتہ ہیں, ان نمبرز پہ آپ کانٹیکٹ کریں, ٹیم خود آپ کے پاس آئے گی. اور اس وقت تک جب تک ٹیم آنی جاتی اور آپ کو صحیح ہدایات دے نہیں دیتی, آپ کسی سے ملے جلے نہ. اس مرض کا علاج صرف ایک ہے. اس مرض کا علاج یہ ہے کہ آپ سوشل ڈسٹنسنگ جسے ہم کہہ رہے ہیں, یعنی ایک دوسرے سے دور رہنا, آپ وہ کریں. یہ جو میں نے آپ کو بتایا 123 افراد ہمارے کیور ہوئے ہیں ابھی تک, یہ 123 افراد ان کو کوئی دوا نہیں دی گئی خاص, ان کو کوئی ویکسین نہیں دی گئی, یہ صرف جب الگ بیٹھے تھے سوشل آئسولیشن میں تھے تو یہ کیور ہوئے ہیں. اور یہ ہم آپ کو بڑے توسط سے کہہ سکتے ہیں کہ ایک بار کوئی پیشنٹ گورنمنٹ کے رڈار پہ آ جاتا ہے, اس کے بعد حکومت اس کا خود خیال کرتی ہے, چاہے وہ گھر پہ ہو. گھر پہ اس کو ڈاکٹر جو ہے روزانہ ٹیلی فون کے ذریعے اس سے بات کر کے اور انشور کرتا ہے کہ وہ کسی اور کو انفیکٹ نہ کرے. اس مرض کا ایک ہی علاج ہے, اس مرض کا علاج ہے ایک دوسرے سے دور رہنا. اس وقت جو پوری دنیا میں یہ وبا پھیلی ہوئی ہے, ہم اپنا اس میں حصہ ایسے ہی ڈال سکتے ہیں کہ ہم سوشل ڈسٹنسنگ کریں, زیادہ سے زیادہ سوشل ڈسٹنسنگ کریں. آئیں آپ سب مل کر حکومت سندھ کا ساتھ دیں, حکومت پاکستان کا ساتھ دیں, اپنے گھروں میں رہیں, ایک دوسرے سے دور رہیں. خاص طور پہ جو غریب طبقہ ہے, خاص طور پہ جو ہماری کچی آبادیاں ہیں, جو غریب لوگ جن جگہوں پہ رہتے ہیں, ابھی تک اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ایسے کوئی کیس ہمیں ان علاقوں سے سامنے نہیں آئے ہیں. سب سے زیادہ مشکل ہمیں ان علاقوں میں ہو جائے گی.
اگر خدا نہ خواستہ ان علاقوں میں کیسز آئے، اس لیے یہاں پہ لوگ بہت قریب قریب رہتے ہیں، ایک ہی گھر میں کئی افراد ساتھ رہتے ہیں، ایک ہی کمرے میں کئی افراد ساتھ رہتے ہیں، اور اگر ان علاقوں میں کسی اور وجہ سے یہ پھیل گیا وائرس، تو ان علاقوں میں کنٹرول کرنا ہمارے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. ہماری ہیلتھ فیسلٹیز جواب دے دیں گی، اور اسی سے بچنے کے لیے ہم نے یہ لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی کی ہے. اسی سے بچنے کے لیے ہم نے کہا ہے کہ جو لوگ ہیں وہ ایک دوسرے سے نہ ملیں، دکانیں بند کی ہیں، انڈسٹریز بند کی ہیں. انشاءاللہ تعالی اگر ہم سب نے اس کا مل جل کے اس مرض کا مقابلہ کیا، اور مقابلہ کوئی اس سے لڑنا نہیں ہے، مقابلہ یہ ہے کہ اس سے دور رہنا ہے، یہ مقابلہ اس کا یہ ہے کہ آپس میں نہیں ملنا ہے. اگر ہم کچھ عرصہ، جیسے کہ ابھی حکومت کا فیصلہ ہے 14 اپریل تک یہ لاک ڈاؤن ہونا ہے، اگر 14 اپریل تک ہم نے اس لاک ڈاؤن کو سکسیزفل کیا، تو ہم اس مرض سے جان چھڑانے میں اور اس کی وبا کو کم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. آئیں آپ سب مل کے ہمارا ساتھ دیں، حکومت کا ساتھ دیں، ایک قوم ہو کے اس مرض کا مقابلہ کریں. اور اس کا مقابلہ کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اپنے گھروں میں رہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.